اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل على محمد وعلى محمد حج الفرج اللهم صل على محمد وعلى محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني والقاسم محمد وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات ایک سورہ فاتحہ مرحوم سید مظفر حسین شاہ کے سال ثواب کے لیے تلاوت فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وعلى محمد درود پڑھ لیں گے محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد سورہ مبارکہ الانبیاء کی 107ویں آیت اللہ اپنے حبیب سے مخاطب ہو رہا ہے اور ویسے بھی پورا قرآن ایک عاشق کی گفتگو معشوق کے ساتھ ہے اس پوری کائنات کو اللہ نے عشق مصطفیٰ میں بنایا ہے اور کتنا پیار اللہ کو اپنے حبیب سے ہے اور کتنا عشق اللہ کو اپنے نبی سے ہے اور یہ طے کرنا بھی مشکل ہے کہ عاشق ہے محمد یا معشوق ہے محمد یعنی انہیں اللہ سے عشق ہے یا اللہ کو انہیں ان سے عشق ہے کنتو کندن مخفیہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا فحببتو ان عورف میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں فخلقتو گا یا محمد اے محمد میں نے تمہیں بنایا ہی اس لیے ہے کہ میں اللہ پہچانا جاؤں اللہ کی معرفت کا ذریعہ سرکار کی ذات ہے اور جو جس سے جو محبوب الہی سے قریب ہوتا چلا جائے گا وہ ہی اللہ سے قریب ہوگا حضرت مولانا تشریف فرمائے ہیں اللہ سے تو تڑاخ ہو سکتی ہے اللہ سے بات کرتے ہوئے مالک ہے خالق ہے رب ہے مناجات کرنے والا بات کرنے والا اللہ سے تڑاخ کر سکتا ہے لڑائی جھگڑا کر سکتا ہے مجھے چاہیے مجھے دے لیکن
مصطفیٰ سے تو تڑاک نہیں ہو سکتے. وہ وادی, وہ ایک رب اور مربوب کی وادی, وہ ایک خالق اور مخلوق کی وادی, لیکن خبردار وہاں تو ہم تو کہہ سکتے ہیں, یہاں ہمیں آپ کہنا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی میرے مصطفیٰ کا احترام نہ کرے, میں اسے اپنے قریب کر لوں. مراد میری یہ نہیں ہے کہ وہاں بے ادبی ہوگی اور وہاں احترام نہیں ہوگا, لیکن وہاں اللہ سے, اللہ کو اچھا لگتا ہے اللہ اکبر کہ جو گناہگار بھی ہو وہ بھی مجھ سے مایوس نہ ہو. جی گناہگار بے ادب ہوتا ہے نا, گناہگار کہتی ہے اسے جو اللہ کی بارگاہ میں بے ادب ہو. اللہ اکبر. موسیٰ دعا کرنے آئے, بارش نہیں برس رہی, غلہ نہیں اگ رہا, زندگی مفقود ہوتی جا رہی ہے, جانور مر گئے ہیں, ساری امت جمع ہو گئی ہے, اللہ کے نبی اللہ سے پانی مانگیے, اللہ سے بارش مانگیے, اللہ سے رحمت طلب کیجیے. سارے شہر کو لے کے حضرت موسیٰ پہنچے ہیں صحرا کے اندر دعا کرنے کے لیے, ہاتھ اٹھائے تو آواز آئی ہے موسیٰ مجھ سے نہیں مانگنا, اس لیے کہ اس مجمع میں ایک ایسا گنہگار بھی آیا ہے جس سے مجھے شدید نفرت ہے, وہ نہ آیا ہوتا تو میں تمہاری دعا قبول کر لیتا. پلٹے حضرت موسیٰ, حضرت موسیٰ نے کہا ہمارے درمیان کوئی ایسا شخص ہے جس سے اللہ کو نفرت ہے. اب ہر شخص تو اپنے آپ کو جانتا ہے, وہ شخص جانتا تھا کہ میں ہی ہوں. فوراً لو لگائی اللہ سے, یا اللہ باہر نکلوں گا تو ذلیل ہو جاؤں گا, لوگ پہچان لیں گے کہ یہی تھا, اور نہ جانے کیا کیا سوچیں گے کہ میں نے کیا کیا ہوگا جس کی وجہ سے تو مجھ سے نفرت کرتا ہے, یا اللہ معاف کر دے. فوراً آواز آئی موسیٰ دعا مانگو, ہم قبول کرنے کو تیار ہیں. حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ وہ تو باہر نکل کر نہیں گیا. کہا موسیٰ ہم سے مانگو. حضرت موسیٰ نے دعا مانگی اور اللہ نے بارش برسا دی. کچھ دن کے بعد جب حالات اور زندگی پلٹ آئی تو حضرت موسیٰ جیسے جاتے تھے, کلیم تھے نا, کلیم یعنی جو بہت زیادہ باتیں کرتا ہو اپنے خالق سے, زیادہ ملاقاتیں جس کی ہوتی ہوں. کہا یا اللہ اس دن میرے ساتھ کوئی گناہگار آیا تھا جس کی وجہ سے تو نے بارش نہیں برسائی, پھر تو نے خود ہی کہا کہ میں قبول کرنے کو تیار ہوں. کہا موسیٰ اس نے ہم سے لو لگا لی تھی, اس کا ہم سے تار جڑ گیا تھا, اس کا ہم سے راستہ واسطہ بحال ہو گیا تھا. یہی میں اپنے ان کم سن بچوں اور ساتھیوں اور جوانوں کے لیے ایک جملہ کہوں کہ سارا مسئلہ بھی تار جوڑنے کا ہے, سارے مسئلے رابطہ بحال نہ ہونے سے ہیں. انسان کا رابطہ ٹھیک طرح سے بحال ہو جائے نا اپنے مالک سے تو مسئلے خود ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں. میں محاوراتی زبان میں, روزمرہ کی زبان میں کہوں کہ رونگ نمبر ملا رہے ہوتے ہیں, بعض اوقات غلط نمبر ڈائل کر رہے ہوتے ہیں, اس لیے نمبر مل نہیں رہا ہوتا اور رابطہ ہو نہیں رہا ہوتا. ایک عارف کی اولاد کے ساتھ کچھ دیر کے ساتھ تھا میں ابھی, بہت بڑا نام ہے ہمارے یہاں, اللہ اکبر, حضرت آیت اللہ محمد حسین بروجردی. اب سے کچھ 50 سال پہلے کے جو ہمارے مکتب کے بزرگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ ان کی تقلید ہوتی تھی, حضرت آیت اللہ خوئی, حضرت آیت اللہ خمینی سے پہلے ان کی تقلید ہوتی تھی. آیت اللہ بروجردی صاحب کرامت مجتہد, ان کے شاگرد حضور, ان کے شاگرد آیت اللہ عراقی سے میں نے خود سنا ہے, یعنی میں واسطے سے نہیں سن رہا, ان کے شاگرد آیت اللہ عراقی ان کے شاگرد تھے اور وہ خود بھی عارف تھے, وہ بھی ولی خدا تھے. حضرت آیت اللہ عراقی انتقال ہو گیا, ان کا نہج البلاغہ کے حافظ تھے, قرآن کے حافظ تھے, اور جو ہمارے سنی بھائیوں کے شیخ الحدیث کہا جاتا ہے اس معنی میں ہمارے ہاں ان کو 5000 حدیثیں یاد تھیں ائمہ کی. حضرت آیت اللہ عراقی مجھ سے کہنے لگے کہ سندھ سے, پنجاب سے, پاکستان سے جب زائرین ایران آتے تھے تو آیت اللہ بروجردی سے, ہم ان کے شاگرد تھے, ان کے ساتھ رہتے تھے, آیت اللہ بروجردی سے جب ان کے شاگرد ملتے تھے, شاگرد کہتے ہیں کہ جب زائرین ملتے تھے تو یہ پاکستان اور ہندوستان والوں کا مزاج ہے کہ یہ سید سے جھک کر ملتے ہیں, گھٹنے کو ہاتھ لگاتے ہیں, جی احترام کرتے ہیں, تو سید بھی آیت اللہ بروجردی جیسا سید, ایک صاحب کرامت مجتہد, ایک عالم. تو کہنے لگے اس خطے کے ہندوستان والے لوگ جب جھک کر ہاتھ لگاتے تھے پیر کو تو ان کے ہاتھ میں چھوٹی سی چھڑی ہوتی تھی, وہ مارتے تھے, کہتے میرے پیروں کو ہاتھ نہیں لگاؤ, انہیں پسند نہیں تھا کوئی ان کے پیروں کو ہاتھ لگائے. کہنے لگے جب ہمارے استاد کا انتقال ہوا تو کیونکہ مجھے انہوں نے وصیت کی تھی کہ فلاں فلاں مجھے غسل دے گا, فلاں فلاں مجھے قبر میں اتارے گا, تو میں قبر میں اتارنے کی وصیت کا بھی حصہ تھا, تو میں نے ان کے بچوں سے کو دہرایا اور پھر ہم نے غسل دیا. جب قبر میں میں نے انہیں اتارا تو تلقین میں مجھے انہیں یاد تھی, آیت اللہ راکی کو کہتے ہیں میں تلقین سنا رہا تھا مرحوم کو, اپنے استاد کو شانے پکڑ کے تلقین سنا رہا, اسماء فہم اسماء فہم, تو مجھے ایک آواز آنے لگی جو میرے ساتھ ساتھ کوئی پڑھ رہا ہے, تو میں یہ سمجھا کہ یہ باہر جو کھڑے ہوئے ہیں
میرے ساتھ آئے ہیں جو جنازے کی تشیح میں آئے ہیں، ان میں سے کوئی ساتھ پڑھ رہا ہے؟ جب میں نے غور سے دیکھا تو خود استاد بروجردی میرے ساتھ پڑھ رہے تھے. جی یہ آیت اللہ عراقی سے میں نے خود سنا ہے، کوئی فاصلہ نہیں ہے، یہ نقل نہیں ہو رہا ہے. میں خود الحمدللہ اس کا ان سے سنا ہے میں نے، جنہوں نے سنا تھا. پھر کہنے لگے جب ہم نے تلقین سنا دی اور ان کی قبر بند کرنے لگے، تختے لگانے لگے، تو میرے ذہن میں خیال آیا ساری زندگی انہوں نے پیروں کو ہاتھ نہیں لگانے دیا، آج میں ان کے پیروں کا بوسہ دوں گا. کہنے لگے میں مڑا ان کے پیروں کی طرف بوسہ دینے کے لیے تو انہوں نے پیر سمیٹنا شروع کر دیا. اس درجے کا عالم، صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. آیت اللہ محمد حسین بروجردی جس درجے پر فائز ہیں، ان کا استاد کتنا بڑا آدمی ہوگا. ان کا نام ہے آیت اللہ جہانگیر قشقائی، بہت بزرگ عالم دین، قشقائی فیملی ہے ایرانیوں میں. 40 سال تک موسیقار تھے، وہ گٹار بجاتے تھے، تار بجاتے تھے، گاتے تھے، چوکوں پہ کھڑے ہو جاتے تھے، میوزک بجاتے تھے، موسیقی اور گاتے تھے، گانے وانے گاتے تھے، لوگ جمع ہو جاتے تھے اور سکے دے دے کے چلے جاتے تھے. وہ روزانہ کے جو سکے جمع ہوتے تھے اس سے گزارا ہو رہا تھا گھر کا. ایک دن تار ٹوٹ گیا ان کا، وہ گٹار کا، تو اصفہان کے شہر میں آ گئے اس کو بنوانے کے لیے کہ کوئی مرمت کرنے والا ہو، کوئی کاریگر ہو جو اس کو جوڑ دے. تو ایک موچی کے پاس کھڑے ہو کر پوچھنے لگے کہ بھائی تم یہاں بیٹھتے ہو، تمہیں شہر کا پتہ ہوگا، کہاں یہ تار کہاں جڑے گا؟ تو اس موچی نے سر سے لے کے پیر تک دیکھا، کہنے لگے تمہارا تار جو اللہ سے ٹوٹا ہوا ہے اسے جوڑنے کی فکر ہے؟ صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد. اتنا اثر کیا یہ جملہ جہانگیر صاحب کے اوپر کہ اس کے برابر میں بیٹھ گئے، کہنے لگے یہ بتاؤ یہ تار کون جوڑتا ہے؟ تم نے سچ کہا ہے، میرا تو تار ہی ٹوٹا ہوا ہے اللہ سے، ٹائم ہی نہیں ہے اللہ کے لیے میرے پاس. جی اس نے کہا یہ سامنے جو ایک کچی سی دیوار دیکھ رہے ہو، اس کے اندر جاؤ گے بوڑھے بوڑھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سارے تار جوڑ رہے ہیں. وہ بزرگ علماء بیٹھے ہوئے ٹولیوں کی صورت میں اپنے بچوں کو پڑھا رہے تھے، تو کسی ایک کے پاس جا کر بیٹھ گیا، کہنے لگا حضور میرا اللہ سے تار ٹوٹا ہوا ہے، یہ تار جوڑ دیجئے. اور ایسا تار جڑا کہ نہ صرف عالم ہوئے، مجتہد ہوئے اور ولیوں کے استاد بنے. اصل مسئلہ وہ تار جوڑنے کا ہے، رابطہ بحال ہونے کا ہے. اور فرما رہے ہیں یا اللہ وہ شخص کون تھا کہ جو تیرے نزدیک اتنا منفور تھا کہ تو دعا قبول کرنے کو تیار نہیں تھا، پھر تو نے خود ہی کہا کہ اب دعا قبول کروں گا؟ کہ موسیٰ اس کا ہم سے رابطہ ہو گیا تھا، اس نے توبہ کر لی تھی. حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ وہ کون تھا، اس کا نام کیا ہے؟ کہا جب گناہگار تھا تب نام نہیں بتایا، اب تو وہ توبہ کر چکا ہے. کرم اللہ کا، اس کا کرم کتنا حسین ہے. تو اصل انسان چاہتا یہ ہے کہ ہر شخص چاہتا ہے، ہم میں سے ہر ایک کمال طلب ہے. انسان کی فطرت میں اللہ نے کمال جوئی کو رکھا ہے، ہم فطرتاً کمال طلب لوگ ہیں، ہمیں کمال اچھا لگتا ہے. اب ہر ایک کی تربیت کے حساب سے کمال اس کے نزدیک ترجیحی طور پر مختلف ہوتے ہیں. کسی کے نزدیک کمال علم بن جاتا ہے، اس کی تربیت ایسی ہوتی ہے کہ وہ علم کو پسند کرتا ہے، مگر علم کمال ہے، لہذا وہ علم کو دوست رکھنے کی وجہ سے اہل علم سے دوستیاں کرتا ہے، دانشوروں سے تعلقات بہتر کرتا ہے، پڑھے لکھے لوگوں سے اس کے واسطے زیادہ بہتر ہوتے ہیں. کسی کے نزدیک کمال سخاوت ہوتی ہے، تو وہ اہل دل سے پیسے والے لوگ، جو خرچ کرنے والے پیسے والے لوگ ہوں. یہ بھی بات میرے ان بچوں اور جوانوں کے لیے رہے کہ سخاوت کا کوئی تعلق پیسے سے نہیں ہے، سخاوت کا کوئی تعلق پیسے سے نہیں ہے. مولانا ایک جوان میرے پاس آیا، کہنے لگا اس آیت کی تفسیر کیا ہے؟ والذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ، وہ لوگ کہ جو دارائی میں بھی عطا کرتے ہیں اور ناداری میں بھی عطا کرتے ہیں، ان کے پاس ہوتا ہے تب بھی وہ دیتے ہیں. وہ کون لوگ ہیں جن کے پاس ہوتا ہے تب بھی دیتے ہیں اور نہیں ہوتا تب بھی دیتے ہیں؟ کہنے لگے یہ کیسے ممکن ہے کسی کے پاس کچھ نہ ہو اور وہ دینے والا ہو؟ اس کی تفسیر کیا ہے؟ میں نے کہا اس آیت سے مراد اہل بیت پیغمبر ہیں، ان کے پاس ہوتا ہے تب بھی عطا کرتے ہیں اہل بیت، ان کے پاس نہیں ہوتا تب بھی عطا کرتے ہیں. کہنے لگے یہ کیسے سمجھ میں آئے گا کہ نہ ہو اور تب بھی عطا کرے؟ میں نے کہا کیا مطلب ہے؟ پیسے سے کوئی تعلق سخاوت کا نہیں ہے. کہنے لگا جی پیسے ہوں گے تو ہم سخی ہوں گے. میں نے کہا نہیں، آپ رونگ جا رہے ہیں، الٹا جا رہے ہیں، آپ سخی ہوتے تو پیسہ ہوتا. صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. سخاوت کا تعلق دولت سے نہیں، دل سے.
احساسات سے ہے، جذبات سے ہے، کیفیات قلبی سے ہے۔ میں اگر کسی کے بارے میں اگر درد رکھوں گا تو پھر اللہ مجھے اس کے لیے واسطہ فیض بنا دے گا۔ اگر میں کسی کے بارے میں درد رکھوں گا، کیوں اللہ نے نبی کو اور آل نبی کو واسطہ فیض بنایا ہے؟ اللہ نبی اور آل نبی کے ذریعے، اولیاء الہی کے ذریعے کیوں عطا کرتا ہے اپنی مخلوق کو؟ اس لیے کہ یہ مخلوق اتنی عظیم مخلوق ہے کہ اللہ کی مخلوق کے بارے میں درد رکھتی ہے۔ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ، میں نے جس رسول کو تم تک بھیجا ہے وہ تمہاری پریشانیوں میں پریشان رہتا ہے۔ جب تم پریشان ہوتے ہو تو میرا نبی تمہاری پریشانیوں میں گھل رہا ہوتا ہے، پریشان ہو رہا ہے۔ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ، وہ تمہارا حریص ہے۔ یا اللہ، صفت حرص تو کوئی اچھی صفت ہمارے یہاں استعمال میں نہیں آتی، لیکن یہاں متعلق حرص جو ہے، کیونکہ اچھی چیز ہے اس لیے حرص بھی اچھی چیز ہے۔ دیکھیے، اگر فرض کریں میں کہہ دوں کہ زید حریص علی الدنیا، زید دنیا کا حریص، تو یہ قابل مذمت بات ہے، میں برائی کر رہا ہوں زید کی۔ اور اگر میں کہہ دوں زید حریص علی العلم، زید علم کا حریص ہے، تو یہ تعریف ہو رہی ہے۔ نبی کو اللہ نے قرآن میں ہمارا حریص کہا ہے، قرآن کی آیت ہے نا حریص علیکم، میرا نبی تمہارا حریص ہے۔ کیا مطلب ہے؟ معاذ اللہ، ہمارے پیسے کے حرص ہے انہیں؟ کیا دیں گے ہم نبی کو؟ ہے کیا ہمارے پاس نبی کو دینے کو؟ بھئی غور فرمائیں، جب سرکار معراج پر گئے نا، تو سرکار کے ذہن مبارک میں ایک لمحے کے لیے آیا کہ وادی مقدس میں جوتیاں اتروائی جاتی ہیں۔ جب حضرت موسیٰ گئے تھے نا، کہا تھا فخلان علیک، نالین اتارو، اپنی جوتیوں کو اتارو۔ حضرت موسیٰ جوتیاں اتار کر گئے تھے نا حضرت اہدیت سے ملنے کے لیے، اللہ سے ملنے کے لیے۔ ایک لمحے کے لیے خیال آیا ہمارے نبی کو کہ یہاں اللہ سے ملنے جا رہا ہوں تو مجھے جوتیاں اتارنی چاہیے۔ آواز آئی، تم جوتیوں کے ساتھ آؤ۔ اب مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے، ہم نبی کو کیا دیں گے؟ کیا مطلب ہے حریص علیکم، میرا نبی تمہارا حریص ہے؟ ہم دیں گے کیا نبی کو؟ نبی جوتیوں کے ساتھ معراج پر گئے، اور جہاں معراج پر گئے اس جگہ کو اللہ نے کیا کہا سورہ النجم کے اندر؟ وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْعَلَى، ہم نے اپنے نبی کو اتنی بلندی پر پہنچایا کہ اس سے اونچی جگہ ہی نہیں تھی۔ جو سب سے بلند مقام پر چلا جائے وہ جوتیوں کے ساتھ جا رہا ہے۔ تو مجھے کہنے دیجئے، ساری کائنات نیچے ہے، نبی کی جوتیاں اوپر ہیں۔ یہ دوری پوری دنیا نبی کی جوتیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی، تو نبی کو کیا دیں گے ہم؟ نبی کو ہم دے کیا سکتے ہیں؟ ہمارے پاس ہے کیا جو ہم نبی کو دیں؟ تو یہ جو نبی ہمارے حریص ہیں، یہ ہماری ہدایت کے حریص ہیں، ہماری ترقی کے حریص ہیں، ہماری بڑائی اور بزرگی اور عظمت کے حریص ہیں۔ نبی مسلمان کو، کلمہ پڑھنے والے کو، اللہ کے ماننے والے کو نبی ترقی کرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اچھا، یہاں پھر میں ایک اور کہہ دوں، صرف مسلمان کو نہیں، حریص علیکم میں سب ہیں۔ نبی غیر مسلموں کے بھی حریص ہیں، مگر جو نبی کی خواہش پر عمل کر کے ہدایت پا لیتا ہے، بالمومنین رؤوف الرحیم، پھر وہ مومنین پہ رؤوف و رحیم ہو جاتے ہیں۔ چاہے جو بات مان لے گا اس پر رحیم ہو جائیں گے نا، اس پہ رؤوف ہو جائیں گے۔ تو اللہ نے اپنے حبیب کو، عزیزان گرامی، جو واسطہ فیض بنایا ہے نا، اللہ عطا کرتا ہے مگر ان کے ذریعے سے دیتا ہے۔ اللہ سب سے عظیم ترین پیغام قرآن، وہ ان کے ذریعے سے دیا ہے نا۔ یہ مسلمان کو، یہ بعض توحید ناشناس توحید پرستوں کو کیا ہو گیا ہے کہ جو اللہ اور اپنے درمیان واسطہ ماننے کو تیار نہیں ہے، جبکہ اللہ نے نظام واسطوں کا بنایا ہے۔ یہ پورا نظام کائنات کا واسطوں کی بنیاد پہ چل رہا ہے۔ ہم میں سے کسی پر وحی نہیں نازل ہوئی ہے، ہم پر کسی پر بھی فرشتہ نہیں آتا۔ ہم ایک ٹی وی چینل پہ بیٹھے ہوئے تھے، شب قدر کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ شب قدر میں فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ تو پوچھا گیا، جی کس کے اوپر نازل ہوتے ہیں؟ تو ایک صاحب کہنے لگے ساری امت پہ نازل ہوتے ہیں۔ جی، تو ہم نے کہا جی عجیب بات ہے کہ ساری امت پہ فرشتے بھی نازل ہوتے ہیں اور امت گناہ بھی کرتی ہو، تو پھر تو سب کو معصوم ہونا چاہیے جس پہ فرشتے۔ اور کتنی عجیب بات ہے، ہم 14 کو معصوم مانے تو گنہگار اور خطا کار اور گمراہ کہلاتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ سارے کے سارے صحابی عادل تھے۔ بھائی لمحہ فکریہ ہے نا، ہم 14 کو اگر معصوم مانے تو ہم غلطی پر ہیں، اور امت 1,00,000 سے زیادہ کو عادل مان رہی ہے کہ کسی نے کوئی غلطی نہیں کی، سب صحیح کیا۔ گلا کاٹنے والا بھی عادل ہے، گلا جس کا کاٹا گیا وہ بھی عادل ہے۔ کچھ عقل کا کام سے سہارا لیا جائے، کچھ عقل سے ہوش لیا جائے۔
نہیں عزیزان گرامی، سب پر فرشتے نازل نہیں ہوتے، سب پر فرشتے نازل ہو تو گویا اللہ کا پیغام آ رہا ہے نا اس کے اوپر، فرشتے صاحبان امر پر نازل ہوتے ہیں، اولی الامر پر نازل ہوتے ہیں۔ اللہ اور بندوں کے درمیان جسے اللہ نے واسطہ بنایا ہے، جسے ہم واسطہ کہیں، جسے ہم وسیلہ کہیں، جسے ہم واسطہ فیض کہیں، وہ سرکار کی ذات ہے جی۔ وہ اپنا پیغام، ہم میں ویسے کسی پر وحی آئی ہے؟ نہیں آئی نا۔ اگر ہم دعویٰ کر لیں گے نا وحی آنے کا، تو عزیزان گرامی ہمیں پاگل سمجھا جائے گا، بے وقوف سمجھا جائے گا، ہمیں دعوے دار سمجھا جائے گا جس کی دلیل ہمارے پاس نہیں ہوگی۔ بڑے بڑے لوگوں نے دعوے کیے اور وہ دو چار دن بعد ہی ذلیل ہو گئے۔ نبی کی رحلت کے بعد دو بڑے آدمیوں نے تو دعویٰ کیا نبوت کا، مسلمہ قذاب نے اور سجاہ نے، تو وہ ذلیل ہوئے، خوار ہوئے، پریشان ہو گئے دعویٰ کرنے کے بعد۔ یہاں ہمارے ہاں پاکستان کے اندر، ہندوستان کے اندر دعویٰ ہوا، احمد قادیانی نے کیا، احمد قادیانی نے کیا، ایران کے اندر باب اللہ نے کیا جی، عرب علاقوں کے اندر عبد الوہاب نے کیا۔ یہ تین جو مسلک ہیں نا، یہ برطانیہ کی حکومت، ان کی تاریخ پیدائش بھی ایک ہی ہے اور ان کا تاریخ محل ولادت بھی ایک ہی ہے، یہ بہائی، قادیانی اور وہابی۔ ناراض تو نہیں ہیں آپ؟ یہ تینوں کے تینوں، ان کی تاریخ پیدائش ایک ہی ہے، 1924 برطانیہ کا سفارت خانہ۔ صلوات پڑھ لیں ذرا محمد والے۔ ہمارے اس خطے کے اندر، بر صغیر کے اندر، قادیانیوں کو مسلمانوں کے درمیان اس فراق ڈالنے کا ایک ذریعہ بنایا گیا، فارسی زبان والوں میں بہائیوں کو، اب بھی ہیں بہائی، اور عرب علاقوں کے اندر وہابیوں کو۔ تینوں ایک ہی دور کے اندر برطانیہ کے کارستانی تھی، پرانے استعمار کی کارستانی تھی، اور بہرحال انہوں نے افتراق پھیلایا۔ اور میں آپ کے توسط سے، شیعہ برادری بھی یہاں کافی تعداد میں بیٹھی ہے، میں آپ کے توسط سے کہتا ہوا گزروں کہ قادیانیوں کو ایک دن میں قادیانی نہیں بنایا گیا۔ قاضی نورانی صاحب نے، نورانی میاں نے، شاہ مت نورانی نے اسمبلی میں بل پیش کیا، مولانا محمد اسماعیل دیوبندی صاحب نے ان کا ساتھ دیا، مفتی جعفر حسین صاحب نے ان کا ساتھ دیا، سارے سنی شیعہ نے مل کر قادیانیوں کو پاکستان کے آئین کے مطابق غیر مسلم قرار دیا جی۔ اگر آپ ان کی کتابوں کو پڑھیں تو مولا علی کی توہین کی ہوئی ہے احمد قادیانی نے، جناب زہرا کی توہین اس نے کی ہوئی ہے، قرآن کی توہین اس نے کی ہوئی ہے۔ ان کی کتابیں پڑھنے کے بعد ہمیں اندازہ ہوگا نا، ان کی کتابوں میں پنجتن کی توہین ہے، ان کی کتابوں میں قرآن کا مذاق بنا ہوا ہے۔ بعض آیات کو تو کہتا ہے یہ آیت قرآن کی ہے ہی نہیں، یہ قرآن میں ڈال دی گئی ہے، یعنی قرآن کو بھی مشکوک کیا ہے غلام احمد قادیانی نے۔ ابھی پچھلے دنوں ان کا جو اس وقت کا بڑا ہے جو لندن میں رہتا ہے، ایک صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد، اس سے پوچھا گیا کہ جی ہم احمدیوں کے جلسوں میں اور اجلاسوں میں اور میٹنگوں میں کربلا کا ذکر نہیں ہوتا جبکہ اسلام زندہ ہوتا ہے بس کربلا کے بعد۔ تو وہ کہنے لگا کہ ایک تو یہ شعر آئندہ نہیں پڑھنا، اول تو ہمارے یہاں کربلا کا ذکر ہوتا ہے مگر ہم کربلا کا ذکر ایسے نہیں کرتے جیسے مسلمان کرتے ہیں، سنی شیعہ کرتے ہیں، اور یہ شعر آئندہ نہیں پڑھنا، اسلام کربلا کے بعد زندہ نہیں ہوا، نبی نے زندہ کیا، نبی نے مکمل کیا، حسین ابن علی کی وجہ سے تو معاذ اللہ، اب اس کے جملے ہیں، حسین ابن علی کی وجہ سے تو معاذ اللہ فساد پھیلا، حسین کو گھر میں بیٹھنا چاہیے تھا، حسین کو اس حکومت کو گرانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے تھی، ان کی وجہ سے آج ساری دنیا میں فساد پھیلا ہوا ہے۔ یعنی یہ احمدیوں کا نظریہ ہے کربلا کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ احمدیوں کو ایک دن میں احمدی قرار دے کر پاکستان کے آئین سے نہیں نکالا گیا ہے، مدتوں ریکارڈ جمع کیا گیا، اس کے بعد بل پیش کیا گیا، اس بل کے اوپر کیونکہ ان کے پاس دلائل نہیں تھے، رد نہیں کر سکتے تھے، ہاں ہماری کتاب میں لکھا ہوا ہے، ہاں ہم نے یہ بولا ہوا ہے۔ میں آپ شیعوں سے بھی ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں جی، اور وہ یہ کہ اپنے ممبروں پر، اپنے اسٹیجوں پر، اپنے ممبروں پر جس کو بھی آ کر لا کر آپ بٹھائیں، اتنا خیال رہے کہ اس کے کسی بیان سے کل اسمبلی میں شیعوں کے بارے میں کوئی منفی بل نہ آنے پائے۔ بھائی اس سے زیادہ نہیں کہوں گا، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر جی۔ ریکارڈ بن رہا ہے، آپ کا ریکارڈ بن رہا ہے، ویڈیو بن رہی ہے۔ اگر یہاں اس وقت 200 آدمی بیٹھے ہیں، 400 آدمی بیٹھے ہیں تو ہر ایک کے ساتھ ایک موبائل بھی ہے، یہ موبائل کا مکمل ایک مخبر ہے، اس کا مکمل کام ہے، موبائل سے سم بھی نکال دے تو یہ مخبری پوری کر رہا ہوتا ہے، یہ پیغام کہیں پہنچا رہا ہوتا ہے، یہ آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی آوازوں کو محفوظ کر رہا ہوتا ہے۔ بہت بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے سے آپ کو اس وقت گرفت میں لیا ہوا ہے، ہر شخص کو، آپ سے مراد ہر شخص کو۔ لہٰذا کبھی اسمبلیوں میں اگر بل پیش کیا گیا تو آپ مشکل میں آ جائیں گے۔ جملہ کہہ کر میں اس منزل کو آگے بڑھا دیتا ہوں۔
فرد کو قربان کر دیجئے، قوم کو قربان نہ کیجئے۔ ایک فرد کی وجہ سے، کسی ایک ذات کی وجہ سے اپنی پوری قوم کو مشکل میں نہ ڈالیے۔ واسطہ فیض، اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ کون ہے؟ اللہ اور بندوں کے درمیان واسطہ جسے کہیں، اس واسطے کا نام ہے مصطفیٰ۔ اللہ جب اپنا پیغام بندوں تک پہنچانے لگے تو نبی کو واسطہ بناتا ہے۔ ایک ایک فرد پر وحی نازل نہیں کرتا، وہ چاہتا تو کر دیتا، ایک ایک فرد پر قرآن نہیں اتارتا، واسطہ بناتا ہے سرکار کی ذات کو۔ تو پھر جب میں اپنا پیغام اللہ تک پہنچانے لگوں تو پھر میں مصطفیٰ کے بغیر کیسے پیغام پہنچاؤں گا؟ تو مجھے نبی کے بغیر اپنی بات وہاں نہیں پہنچانی، پہنچے گی نہیں۔ وابتغوا الیہ الوسیلہ، وسیلہ تلاش کرو، بناؤ نہیں۔ تمہارا کام وسیلہ بنانا نہیں ہے، وسیلہ ہم نے بنا دیا ہے، اسے تم تلاش کرو۔ اب قرآن ایک جانب کہہ رہا ہے وسیلہ تلاش کرو، دوسری جانب کہہ رہا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اہل ذکر سے پوچھو اگر جانتے نہیں ہو۔ پھر قرآن ایک جگہ کہہ رہا ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول اور اولی الامر کی اطاعت کرو۔ پھر قرآن ایک جگہ کہہ رہا ہے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ، میرے قربا سے مودت کرو۔ پھر قرآن مجید ایک جگہ کہہ رہا ہے کہ کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہ قرآن کی چھ آیات کو ایک جگہ جمع کر لیجئے، اگر قربا، اگر اولی الامر، اگر اہل ذکر یہ مختلف ہوں گے تو مدرسے کی زبان میں، ٹیکنیکی زبان میں، فنی اور منطقی زبان میں اسے کہتے ہیں تکلیف ما لا یطاق۔ یعنی ایک فرد سے کہا جا رہا ہے کہ اولی الامر کے ساتھ ہو جاؤ، اطاعت کرو، اسی فرض سے کہا جا رہا ہے سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، اسی فرض سے کہا جا رہا ہے اہل ذکر سے پوچھو۔ اگر یہ اہل ذکر، سچے، اولی الامر ایک ہی خاندان نہ ہو، توجہ ہے، تو بندے مشکل میں آ جائیں گے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ یہ صادقین بھی وہی ہیں جو قربا ہیں، یہ اولی الامر بھی وہی ہیں جو اہل ذکر ہیں، یہ ایک ہی قبیلہ ہے، کچھ ہی ایک ہی لوگ ہیں، چند لوگ ہیں جن سے جڑنے کا ہمیں حکم دیا جا رہا ہے۔ میں امت سے سوال کر رہا ہوں، میں اپنے دوستوں سے ایک استفسار کر رہا ہوں، بتائیے وہ کون ہے، یا نام آپ بتائیے، یا نام ہم سے مان لیجئے۔ ہم یہ مجلسیں کرتے ہی اس لیے کہ وہ نام بتا دیا جائے، وہ کون ہے کہ جن سے اللہ جڑنے کا ہمیں حکم دے رہا ہے، جن سے واسطہ رکھنے کا ہمیں حکم دے رہا ہے، ان افراد کے نام بتائے جائیں۔ پھر لیجئے، میں کچھ اور آیات آپ کے سامنے تلاوت کر دیتا ہوں۔ قرآن کہہ رہا ہے وَإِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا، جب زمین جھٹکے کھائے گی، زمین کے اندر کی چیزیں باہر نکلیں گی، تو ایک انسان زمین کو ہاتھ لگا لگا کے کہے گا تجھے کیا ہو گیا ہے۔ وہ انسان ہے، اللہ نہیں ہے۔ ساری زمین جھٹکے کھا رہی ہوگی، کوئی انسان ہے جسے جھٹکا نہیں آ رہا ہوگا، جو اس جھٹکے سے متاثر نہیں ہو رہا ہوگا، وہ انسان کون ہے؟ قرآن نے تو انسان کہہ دیا، نام آپ بتائیے کون ہے۔ نبی کا انکار ہوا، اللہ نے سورہ مبارکہ رات کی آخری آیت میں ارشاد فرمایا وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، اے میرے حبیب، جو کہتے ہیں نا کہ آپ بھیجے ہوئے رسول نہیں ہیں، قل، تو ان سے کہہ دیجئے کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم، میرے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے اللہ کافی ہے، ومن عندہ علم الکتاب، اور وہ جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے۔ یہ کون ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے؟ جو نبی کی رسالت پر گواہ ہے۔ صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد۔ جی، یہ کون ہے جسے قرآن ومن عندہ علم الکتاب کہہ کر ہماری رہنمائی کر رہا ہے؟ ایک اور آیت لے لیجئے، جی طویل سلسلہ ہے آیات کا عظمت اہل بیت کے حوالے سے۔ ارشاد ہو رہا ہے یا ابلیس، جب شیطان نے حضرت آدم کو سجدہ نہیں کیا تو اللہ اب پوچھ رہا ہے، حاضر کروا لیا شیطان کو، بتاؤ مجھے، آ کے بتاؤ، تم نے، سب نے سجدہ کیا، تم نے کیوں نہیں سجدہ کیا؟ اللہ کہہ رہا ہے یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، اے ابلیس، اسے سجدہ کرنے سے تجھے کس نے روکا تھا جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے؟ اللہ اکبر، صلوات پڑھیں عظمت اہل بیت پر ذرا۔
تجھے کس نے روکا تھا اسے سجدہ کرنے سے کہ تُو نے سجدہ نہیں کیا جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے؟ یا اللہ، دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے؟ اللہ کا سیدھا اور الٹا ہاتھ ہے؟ بھائی میرے تو ایک سیدھا ہے، ایک الٹا ہے، میرے دو ہاتھوں کا فلسفہ کیا ہے؟ بچے سے ایک چیز نہیں اٹھائی جا رہی ہوتی تو آواز دیتے ہیں نا آپ کے، بیٹا دونوں ہاتھوں سے اٹھاؤ۔ دونوں ہاتھوں کا فلسفہ ہے مکمل طاقت، میں نے مکمل طاقت سے اسے بنایا ہے۔ اللہ نے بنایا تو بہت کچھ ہے، مگر آدم کے بنانے کے بعد کہا تجھے مبارک ہو، تبارک اللہ، اللہ اپنے آپ کو مبارکباد دے رہا ہے۔ یہ دونوں ہاتھ کیا ہیں؟ اب آپ کی توجہات بہتر ہوئی ہیں تو میں تھوڑا اس منزل کو اور آگے بڑھاؤں۔ یہ اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں نے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے؟ کیا اللہ کا ایک سیدھا ہاتھ ہے، ایک اللہ کا الٹا ہاتھ ہے؟ جی حضور، ایسا تو نہیں ہے نا۔ تو اللہ کا ایک الٹا ہاتھ ہوگا، اللہ کا ایک سیدھا ہاتھ ہوگا۔ اللہ کہہ رہا ہے لیسا کا مثل ہی شے، اللہ کے لیے تو کوئی مثل نہیں ہے۔ تو یہ الٹا سیدھا ہاتھ تو مثل ہم دے رہے ہیں نا، اللہ کے لیے مثل نہیں ہے، تو پھر یہ الٹا سیدھا ہاتھ نہیں ہوگا۔ پھر ہاتھ سے مراد کیا ہے اللہ کی؟ غور فرما رہے ہیں، ہاتھ سے مراد کیا ہے اللہ کی؟ یہ مادی ہاتھ نہیں ہے، جس کو جوڑنے کے لیے کوہنی بھی چاہیے، پھر جوڑنے کے لیے بازو بھی چاہیے، کے لیے باڈی بھی چاہیے، پھر اس باڈی کو کھڑا کرنے کے لیے فاؤنڈیشن کے طور پہ پیر بھی چاہیے۔ اللہ ماننے گئے تھے، بت تیار ہو گیا، تو یہ والا ہاتھ تو نہیں اللہ کا۔ پھر وہ ہاتھ کیا ہے اللہ کا؟ حج ہو رہا ہے، طواف کرتے ہوئے ایک شخص نے آ کر حضرت عمر سے کہا، یا عمر، مجھے علی نے تماچا مارا۔ مولا علی حج کر رہے تھے، حضرت عمر نے مولا علی کو تلاش کیا، وہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے، شکایت لے کر آیا۔ دور حکومت حضرت عمر کا تھا، حضرت عمر نے مولا علی سے کہا کہ یا علی، آپ نے اسے تھپڑ مارا ہے؟ حضرت نے فرمایا کہ ہاں، یہ ایک نامحرم کو گھور کے دیکھ رہا تھا، میں نے اسے سمجھایا مگر اس نے سمجھی نہیں بات، تو پھر میں نے اسے تھپڑ مارا۔ یہ روایت برادران اہل سنت کی کتابوں میں ہے، ہمارے ہاں اس روایت کو تسلیم نہیں کر رہے ہمارے علماء، اس لیے کہ حج کے دوران کسی کو مارنا نہیں ہے۔ میں تو سنی بھائیوں کی کتابوں سے پڑھ رہا ہوں نا، تو وہ اہل سنت برادران نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت عمر نے کہا آپ نے اسے کیوں مارا؟ حضرت نے فرمایا ایک نامحرم کو دیکھ رہا تھا اور میں نے اسے منع کیا، مانا نہیں۔ تو میں نے، اچھا اگر یہ روایت صحیح بھی ہے تو کم سے کم اتنا طے ہو گیا کہ نامحرم کو دیکھنے والے کے لیے علی کا تماچا تیار ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ ہاں میں نے اسے مارا۔ جب حضرت عمر نے یہ سن لیا کہ علی نے کہہ دیا کہ ہاں میں نے مارا ہے، تو حضرت علی کو حضرت عمر نے کچھ نہیں کہا، پٹنے والے کو دیکھا اور فرمانے لگے حضرت عمر، عین اللہ نے دیکھا تھا، ید اللہ نے مارا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد، ہو جائے۔ یہ اللہ کا ہاتھ کیا ہاتھ ہے؟ یہ اللہ کے دونوں ہاتھ، خلق تو بے یدیا، میں نے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے۔ ایک حسین روایت سناؤں، حضرت آیت اللہ جوادی عملی نے اسے تفسیر تسنیم کے اندر لکھا ہے کہ جناب حشام فرماتے ہیں، جی حشام ابن حکم فرماتے ہیں، مولا صادق کے خاص شاگرد ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا امام موسیٰ کاظم، ساتویں امام، سیدھے ہاتھ سے تکیہ لگا کر الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں۔ تو حشام کہتے ہیں مجھے تعجب ہوا کہ امام ہے، معصوم ہے، نبی کا خاندان ہے، ہمیں تو روکا ہے کہ الٹے ہاتھ سے کھانا نہ کھاؤ، خود امام ہو کر الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں، سیدھے ہاتھ سے آپ نے ٹیک لگائی ہوئی ہے۔ تو حشام کہتے ہیں مجھے جانا کہیں اور تھا، مگر میں نے امام صادق کے گھر کی طرف رخ کیا کہ ان کے بابا سے جا کے پوچھوں کہ یہ ماجرا کیا ہے۔ تو جیسے ہی میں حضرت کی گلی میں گیا تو ابو وسیر گھر سے نکل رہے تھے، وہ بھی شاگرد ہیں، وہ بڑے شاگرد ہیں۔ ابو وسیر نے کہا حشام کیا بات ہے؟ کہا مجھے امام سے کچھ سوال کرنا ہے۔ کہا پوچھو مسئلہ کیا ہے، مجھ سے پوچھو میں تمہیں بتاؤں۔ کہا میں یہ منظر دیکھ کر آ رہا ہوں کہ امام الٹے ہاتھ سے کھانا کھا رہے تھے۔ تو حشام سے ابو بصیر نے ایک جملہ کہتے ہوئے آگے بڑھ گئے، حشام پریشان نہیں ہو، امام کے دونوں ہاتھ سیدھے ہوتے ہیں۔ اور فرما رہے ہیں اللہ اکبر، میں نے مکمل طاقت سے اسے بنایا ہے۔ اب وہ میرا سوال ابھی باقی ہے، یا ابلیس، ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدیا، اسے کیوں سجدہ نہیں کیا تُو نے جسے میں نے دونوں ہاتھوں سے بنایا؟ استکبرتا، متکبر ہو گیا تھا اس لیے سجدہ نہیں کیا؟ ام کنتا من العالین، یا عالین میں سے تھا؟ غور فرما رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت آدم کی خلقت سے پہلے کچھ عالین تھے۔ یہ عالین کون ہے؟ حضور نقن صاحب کا بڑا حسین جملہ ہے، نقن صاحب فرماتے ہیں
आलीन अली की जमा है, आलीन जमा है अली की। नक्कन साहब का बड़ा हसीन जुमला है, फरमाते हैं जब ये वहां होते हैं सब अली होते हैं, जब यहां आते हैं सब मोहम्मद होते हैं। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये कौन है, ये कौन है, आलीन कौन है? हमारा सवाल है अपने भाइयों से, कुरान फहमी रखने वालों से, कि कुरान में कुछ लोगों का जिक्र आ रहा है, अल्लाह नाम नहीं ले रहा, अल्लाह नाम नहीं ले रहा। हज़रत इब्राहिम ने अपनी ज़ुर्रियत के लिए दुआएं की तो हज़रत इब्राहिम को भी कहा वजअलना लिसाना सिदकिन फिल आखरीन, हम आखिरी ज़माने में तुम्हें, आखिरी ज़माने में तुम्हारी औलाद में एक सच्ची ज़बान तुम्हें देंगे। ये कौन है सच्ची ज़बान? वजअलना लहुम लिसाना सिदकिन अलिया, फिर अल्लाह कह रहा है जब दे दी अल्लाह ने, और हमने इब्राहिम की नस्ल के अंदर एक अली ज़बान दे दी। ये ऊँची मजबूत सच्ची अली ज़बान कौन है? कोई फ़र्द होगा ना ज़बान बोलने वाला, ज़्यादा दूर नहीं जाइए, नहजुल बलागा देखने के बाद अंदाज़ा हो जाता है कि ये कौन है जो औलाद इब्राहिम में आया है। ये नाम अल्लाह नहीं ले रहा मगर इशारों में बात कर रहा है अल्लाह। फिर ये सवाल करेगा बच्चा कि मौला अली का नाम क्यों कुरान में नाजिल नहीं हुआ, उलझने ख़त्म कर देता अल्लाह। हज़रत ज़हरा का नाम क्यों कुरान में नाजिल नहीं हुआ जनाब फ़ातिमा का? अल्लामा इकबाल कहते हैं जनाब फ़ातिमा अफजल हैं हज़रत मरियम से, तो जो मफजूल हैं, जो हज़रत ज़हरा से कम फजीलत रखती हैं उन पे तो पूरा सूरा है, हज़रत मरियम के नाम का पूरा सूरा कुरान में है, लेकिन जनाब फ़ातिमा ज़हरा जो उनसे अफजल हैं हज़रत अल्लामा इकबाल का तो पूरा कसीदा है ना जनाब ज़हरा की शान में फारसी में, मरियम यक मरियम अज यक नस्बत ईसा अजीज असे नस्बत हज़रत ज़हरा अजीज, एक नस्बत ईसा की वजह से मरियम साहिब इज़्ज़त बन गई। अल्लाह ने तीन तीन नस्बतें फातिमा जहरा को अता की हैं, नूरे चश्मे रहमतुल लिल आलमीन। सलावत पढ़े जरा नबी की ज़ात पर, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। नूरे चश्मे पहली नस्बत बता रहे हैं अल्लामा इकबाल, नूरे चश्मे रहमतुल लिल आलमीन आन इमामे अव्वलीन व आखरीन। ये नूरे चश्म है आलमीन की रहमत की, जो सारी कायनात के लिए जो रहमत हो उस पर रहमत फातिमा। भाई बेटी रहमत होती है ना, गौर कर रहे हैं, बेटा बरकत है और बेटी रहमत है, तो नेमत है और बेटी रहमत है, तो आलमीन के ऊपर जो रहमत है उस पर रहमत बीबी के साथ। दूसरी नस्बत सुनेंगे, फरमा रहे अल्लामा इकबाल बानुए आन ताजदार हलता, ये उसकी बानो है, ये उसकी जौजा है जिसके सर पे हल अता का ताज रखा हुआ है। बानुए आन ताज दारे हल अता मुर्तजा मुश्किल कुशा शेरे खुदा, ये मुश्किल कुशा मुर्तजा शेरे खुदा मुश्किल कुशा की जौजा है। ये दूसरी नस्बत जनाब ज़हरा की। तीसरी नस्बत में फरमाते हैं कि माँ दर आन मरकज़े प्रकार इश्क, ये उस हुसैन की माँ है जो इश्क के दायरे का मरकज है। अल्लाह अकबर, इश्क का दायरा जब बनेगा तो उसका मरकज हुसैन इब्न अली है। माँ दरियान पहले मिसरे में, माँ दरियान मरकज़े परकार इश्क, माँ दरियान कारवान सालार इश्क, दुनिया के हर कारवान इश्क का सालार हुसैन है। कोई आशिक नहीं मिलेगा जो हुसैनी ना हो, नहीं हो सकता कोई आशिक हो और वो हुसैनी ना हो। इश्क का अंदाज तो हुसैन ने सिखाया है ना, वो जो छोटा इश्क रखने वाला वजूद है, जो इस इश्क से कम इश्क रखने वाला वजूद है हज़रत इब्राहिम, उन्हें अल्लामा इकबाल के हैं बेखतर कूद पड़ा आशे आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल अभी महवे तमाशाए लबे बाम रही। वो नमरूद की बेटी खड़ी भी देख रही थी ना छत के ऊपर से, वो भी कूदना चाह रही थी, हज़रत इब्राहिम की हिमायती थी वो, नमरूद की बेटी हज़रत इब्राहिम की हिमायती थी। हज़रत इब्राहिम को जब फेंका गया आग में तो वो भी कह रही थी कि मुझे भी, वो भी मुवाहिद थी तो वो जलना चाह रही थी मगर वो खड़ी रह गई ऊपर, और इब्राहिम कूद गए, इब्राहिम आग में चले गए। तो उसे अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल अभी महवे तमाशाए लबे बाम रही। वो अक्ल की बुनियाद पर परख रही थी, उसे देर हो गई। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद।
تو وہ عشق کا عشق. اچھا پھر اتنا بڑا عاشق کہ جو آگ میں کود جائے اور آگ میں کودنے کے بعد پھر اس کا عشق ثابت ہو کہ یہاں یہ عاشق ہے, اور پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ عشق بدنام ہو جائے؟ بھائی اگر آگ میں جل گئے ہوتے تو عشق بدنام ہوتا نا. عشق بدنام نہیں ہوا ہے, عشق تو خوش نام ہوا ہے. جیسے ہی آگ میں پہنچے جبریل پہنچ گئے, اے ابراہیم جا رہے ہیں آگ کی طرف, ابراہیم حل کا حاجت ان, اے ابراہیم کوئی حاجت ہے؟ فرمایا لا کوئی حاجت نہیں ہے, اما الہ کا فلا, تم سے کوئی حاجت نہیں ہے. کہا پھر کس سے حاجت ہے؟ مجھ سے حاجت نہیں ہے تو پھر کس سے حاجت ہے؟ کہنے لگے حضرت ابراہیم اسی سے حاجت ہے جس نے تجھے آنے کی اجازت دی ہے, تو اپنی مرضی سے تو نہیں آیا ہے مجھ سے پوچھنے کے لیے. تو جبریل کہنے لگے پھر بتاؤ میں ان سے جا کر کہہ دوں, اللہ سے کہہ دوں کہ تمہاری حاجت کیا ہے. تو حضرت ابراہیم کا جملہ سنے, فرماتے ہیں علم ہو بے حالی یغنی عن سوالی, وہ میرے حالات سے آشنا ہے, اب مجھے کوئی سوال کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ مجھے جانتا ہے, وہ مجھے دیکھ رہا ہے. یہی تو عشق کے انداز ہے. لیلا اور مجنو کا تو بڑا مشہور واقعہ ہے نا, جب پیالہ توڑ دیا لیلا نے تو سب کہنے لگے لو محبت ہوتی تو تمہیں ڈالتی نا کاسے میں, یہ جو ڈال رہی تھی سب کو بانٹ رہی تھی کھانا تمہیں بھی دے دیتی. کہنے لگے کسی اور کا کاسا توڑا, میرا ہی کیوں توڑا؟ عشق کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. کہنے لگا یہ کسی اور کا تو اس نے کاسا نہیں توڑا, میرا ہی کیوں توڑا؟ میرا توڑنا بتاتا ہے مجھ سے پیار ہے. تو عشق کی وادی بدنام نہیں ہوتی اگر عشق حقیقی ہو جائے. اللہ اکبر, غور فرمائیں گے تو علامہ اقبال فرما رہے ہیں کہ اللہ نے عظمت عطا کی ہے جناب مریم سے زیادہ جناب زہرا کو. مادریان مرکز پرکار عشق, مادریان کاروان سالار عشق. اسی قصیدے میں دو مصرے اور مجھے یاد آ رہے ہیں, فرماتے ہیں مزرع تسلیم را حاصل بطول. غور کر رہے ہیں ابھی نبی کی بات ہو رہی ہے نا, مزرع تسلیم را حاصل بطول, مزرع تسلیم را حاصل بطول. مصرے پہ غور کریں میرے جوان, کاشتکار لوگ بیٹھے ہیں, زمیندار لوگ بیٹھے ہیں, فصلیں کاٹتے ہیں, بناتے ہیں, تیار کرتے ہیں, بوتے ہیں, خود کام کرتے ہیں. جب فصل تیار ہو جاتی ہے کٹنے کا مرحلہ آتا ہے, جس دن کٹ رہی ہوتی ہے تو شاید دیگیں بھی اتاری جاتی ہیں نا, صدقہ خیرات بھی کی جاتی ہے, خوش ہوتا ہے, عید کا سا دن ہوتا ہے اگر بڑی مہنگی فصل اتر رہی ہو تو. ایسا ہی ہے نا, جب فصل کٹ رہی ہوتی ہے تو کاشتکار خوش ہو رہا ہوتا ہے, اور اس کا وہ حاصل جو اسے مل رہا ہوتا ہے اس پہ وہ خوش ہو رہا ہوتا ہے, اسے دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہا ہوتا ہے, محنت کا نتیجہ. علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ نبی کی محنت کو تسلیم و رضا کہتے ہیں. ساری زندگی اللہ کی بارگاہ میں تسلیم رہنے کو اور اس کے آگے راضی بے رضا الہی رہنے کو یہ نبی کی محنت کہہ رہے ہیں. علامہ اقبال کہتے ہیں ساری زندگی جو اللہ کی بارگاہ میں راضی بے رضا الہی, تسلیم بے رضا الہی رہا ہو, اس تسلیم کا نتیجہ فاطمہ زہرا ہے. اللہ اکبر, مزرع تسلیم را حاصل بطول. صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. یہ مزرع تسلیم کس کا ہے؟ نبی کا مزرع تسلیم ہے نا, اس کے حاصل کو بطول کہتے ہیں. اور پھر کسی اور مرحلے پہ شاعر نے کیا خوب کہا ہے, جب بی بی آتی تھی نا تو نبی کھڑے ہو جاتے تھے, بی بی آتی تھی تو ہاتھوں کا بوسہ دیتے تھے, اپنی جگہ بٹھاتے تھے, اور حضرت عائشہ نے پوچھا کہ لوگ تو اپنے بچوں کو بوسہ دیتے ہیں, آپ کبھی کبھی فاطمہ کو سونگھتے بھی ہیں. نبی سیدہ کو سونگھتے تھے, آپ کے گلے کو سونگھتے تھے, آپ کے ہاتھوں کو سونگھتے تھے, بوسہ لیتے تھے پھر سونگھتے تھے, بو لیتے تھے اس سے. تو حضرت عائشہ نے پوچھا کہ یہ آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ فرمانے لگے کہ جب میں جنت کے پھولوں کا مشتاق ہوتا ہوں, میں جنت کے پھولوں کی خوشبو مجھے یاد آتی ہے تو میں فاطمہ کے بدن سے خوشبو لیتا ہوں. یہ اہل سنت کی کتابوں کی روایات. تو کیوں جناب زہرا کا اتنا احترام کرتے تھے نبی؟ اسے شاعر نے پھر دو مصروں میں کہا ہے. اللہ اکبر, اے جبین مصطفیٰ اتنا بتا, اے جبین مصطفیٰ اتنا بتا, کتنے سجدوں کا صلہ ہے فاطمہ؟ کتنی صلوات پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد. کون ہے کہ جسے اللہ بندوں اور اپنے درمیان واسطہ فیض بنا رہا ہے؟ وہ نبی کی ذات ہے, آل نبی ہیں. پھر اتنا روشن اور واضح عقیدہ اور نظریہ ہے مسلمانوں کا, سنی شیعہ کا, کہ بعد از نبی اگر کوئی صاحب عظمت ہے تو مولا علی کی ذات ہے. حتیٰ اگر
پہلے تین خلافتوں اور حکومتوں میں حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان آئے بھی، تو ان تینوں دوروں میں بھی علی ہی ان سے افضل تھے، یہ ان سے پوچھتے تھے مسئلہ. اور سنی بھائیوں میں ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو تفضیلی سنی ہے، اور تفضیلی سنی اسے کہتے ہیں جو نبی کے بعد علی کی فضیلت کا قائل ہو. تفضیلی سنی کون ہوتا ہے؟ جو مولا علی، جسے پھر علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ ہے ان کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا، تفضیل علی میں نے سنی ان کی زبانی. صلوات پڑھ لیں ذرا، محمد و آل محمد. وہ ابھی پچھلے دنوں علامہ اقبال کے پوتے جو لاہور میں رہتے ہیں، وہ ایک سیاسی جماعت سے ان کا تعلق بھی ہے، وہ مجھ سے ملنے آئے لاہور میں، تو اسے کہنے، میں نے کہا جی اہل بیت کی شان میں جو علامہ نے، آپ کے دادا نے اشعار کہے ہیں وہ کچھ یاد ہیں؟ تو الحمدللہ انہیں یاد تھے، اور انہوں نے یہ شعر بھی سنایا. کہنے لگے میرے دادا پہ تو الزام بھی لگا تھا کہ شیعہ ہیں، جس پہ انہوں نے یہ دو مصرے کہے تھے، جی تفضیل علی میں نے، ہم نے سنی ان کی زبانی، علی کی فضیلت کے قائل ہیں. یعنی خلافہ اور وہ صحابہ میں سب سے زیادہ فضیلت علی کی ہے، یہ عقیدہ تھا علامہ اقبال کا. تو اور اگر یہ عقیدہ تشیع ہے تو پھر اس تشیع کو ہم قبول کرتے ہیں، اور اس تشیع پہ ہم شکر الہی بجا لاتے ہیں. توجہ ہے؟ تو عزیزان گرامی، بعد از نبی اگر کوئی صاحب عظمت اور واسطہ فیض الہی ہے تو وہ مولا علی کی ذات ہے. اور ہم سے یہ بار بار نہیں کہا جائے، اور میں اپنے عزیزوں سے کہہ رہا ہوں اسے سوچنا، تبدیل کریں اپنی سوچ کو، کہ ہم ہر نبی کے ذکر میں علی کا ذکر اس لیے کرتے ہیں کہ نبی نے کبھی اپنے آپ کو علی سے علیحدہ نہیں کیا. کوئی مرحلہ ایسا نہیں آیا کہ جب نبی نے علی کو اپنے آپ سے علیحدہ کیا ہو. ایک دفعہ اگر ایسا ہوا بھی جنگ تبوک کے موقع پر، تو اس میں بھی علی کو اتنی فضیلت دے دی کہ میری نسبت تمہارے ساتھ ایسی ہی ہے جیسے موسیٰ کو ہارون کے ساتھ، ورنہ کبھی نبی نے اپنے ساتھ علی کو علیحدہ نہیں کیا، اپنے آپ سے علیحدہ نہیں کیا. انا و علی من نور واحد، میں اور علی ایک نور کے دو ٹکڑے ہیں. جی ایک نور کے دو ٹکڑے ہیں. انا ذل امہ، میں اور علی اس امت کے دو باپ ہیں. کبھی ارشاد فرمایا مثل علی کا مثل راس من الجسد، علی کی مثال ایسی ہے جیسے سر کو جسد کے ساتھ نسبت ہوتی ہے. اگر مجھ محمد کو کوئی پہچاننا چاہتا ہے تو میرے سر علی کو دیکھے، علی سے میں محمد پہچانا جاؤں گا. کون سا ایسا مرحلہ ہے جو نبی نے اپنے ساتھ مولا علی کو نہیں رکھا ہو؟ آپ کی محترم اور بیدار سماعتوں کے لیے ایک جملہ دیا کر رہا ہوں. ہمارا عقیدہ یہ ہے، ہمارا نظریہ یہ ہے کہ نبی کا سایہ نہیں تھا. اچھا یہ صرف عقیدہ ہی نہیں ہے، تاریخ بھی ہے. تاریخ میں بہت سے لوگوں نے نبی کا سایہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، مگر نبی کا سایہ نہیں پڑتا تھا زمین کے اوپر. یہ سنی شیعہ نے لکھا ہے، علامہ ڈاکٹر قاضی طاہر القادری نے تو 25 صفحے اس پہ لکھے ہیں کہ نبی کا سایہ نہیں تھا. ہمارے بزرگ علماء نے بھی اسے لکھا ہے، مولا علی نے بھی اس کو ذکر کیا ہے. بہار الانوار میں بھی اس روایت کے اندر، اس روایت شمائل النبی کے اندر اس کا ذکر ہے، نبی کا سایہ نہیں تھا. جی تو ایک جملہ کہوں، جس کا سایہ نہیں تھا اسی کے سائے کو علی کہا جاتا ہے. ساتھ ساتھ جڑ کے چلنے والی ذات، ہمیشہ ساتھ ساتھ رہنے والی ذات. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. اللہ اکبر. نبی بھی پڑھتے تھے، آپ بھی پڑھتے ہیں، نبی بھی پڑھتے تھے، ہم بھی پڑھتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، نماز تو ہوتی نہیں ہے جب تک کہ اس میں سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے. نماز میں سورہ فاتحہ سب کو پڑھنی ہے نا، سورہ الحمد سب کو پڑھنی ہے. تو جب ہمیں پڑھنی ہے تو نبی بھی تو پڑھتے تھے نا. تو ہم جب پڑھتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم تو ہماری مراد نبی اور آل نبی ہوتے ہیں، ایسا ہی ہے، جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. جب نبی پڑھتے تھے تو کسے مراد لیتے تھے؟ جب نبی پڑھتے تھے صراط الذین انعمت علیہم تو اس سے کون لوگ تھے جو نبی کے ذہن میں تھے؟ جب جناب زہرا پڑھتی تھی کون لوگ تھے جو بیوی کے ذہن میں تھے؟ بس وہ روایت ہمیں سہارا بنتی ہے کہ جب نبی اللہ سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں یا اللہ بحق علی، اور جب علی اللہ سے بات کرتے ہیں تو علی کہتے ہیں یا اللہ بحق محمد. نبی کے نزدیک علی مراد ہے، علی کے نزدیک نبی مراد ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اللہ لا نبی آبادی، سوائے یہ کہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. علی ساری فضیلتیں تمہارے پاس وہی ہیں جو میرے پاس ہیں. اللہ لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تم نبی نہیں ہو، عظمتوں میں، فضیلتوں میں، رفعتوں میں، بلندیوں میں حقیقت مصطفیٰ ہی حقیقت مرتضیٰ ہے.
حقیقت محمدیہ ہی حقیقت علویہ ہے. یہ سکے کے دو رخ ہیں، ایک جانب مالیت لکھی ہوتی ہے، ایک جانب حیثیت لکھی ہوتی ہے. سکے کے ایک طرف مالیت لکھی ہوتی ہے، دوسری جگہ حیثیت لکھی بھی ہوتی ہے. نبی علی کی حیثیت کو کہتے ہیں اور علی نبی کی مالیت کو کہتے ہیں. یہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے اوجیر ہیں، یہ ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں ہے. الا لا نبی آبادی، سوائے یہ کہ میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. یہ عقیدہ ختم نبوت کا سارے مسلمانوں کا ہے. مولا علی نبی نہیں ہے، نبوت کا سلسلہ نبی کے اوپر ختم ہو گیا. اور ہم تو ویسے بھی محمد رسول اللہ کے بعد علی و ولی اللہ پڑھ کر کسی بھی آنے والے نبی کا رستہ روک دیتے ہیں. اب یہ کلمہ ہی نہیں پڑھا جائے گا، کلمہ نبوت کے بعد، رسالت کے بعد مولا علی کی ولایت کا پڑھا جائے تاکہ کسی نبی کے لیے کوئی رستہ نہ رہے. عزیزو، سرکار کی عظمت اور سرکار کے فضائل کا باب بڑا وسیع ہے، اور میری اور آپ کی زندگیاں تنگ ہیں، ہمارے اوقات تنگ ہیں، ختم ہیں، مگر ہم سرکار کے منہ مبارک پر ہی اگر بات کرتے رہیں. میں نے پورا اشرہ پڑھا سرکار کے شمائل کے اوپر. مولا علی فرماتے ہیں لِکُلِّ عُضْوٍ مُعْجِزَةٍ، نبی کے ہر عضو کے لیے اللہ نے ایک معجزہ رکھا ہوا تھا. ناخونوں کا معجزہ علیحدہ تھا، بالوں کا معجزہ علیحدہ تھا، جی لعاب دہن کا معجزہ اللہ نے اپنے حبیب کو علیحدہ دیا، آنسوؤں کا معجزہ علیحدہ تھا، سرکار دو جہاں کے پسینے کا معجزہ علیحدہ تھا. سرکار اگر کسی جانور پر بیٹھ جاتے تھے تو اس کی عمر لم یحرم ولم یسن، نہ اس کی عمر بڑھتی تھی نہ وہ لاغر اور بوڑھا ہوتا تھا. سرکار اگر کسی گھوڑے پر بیٹھ گئے نا، سرکار کسی جانور پر بیٹھ گئے تو اس کی عمر بڑھتی نہیں تھی، وہ جس عمر کا ہوتا تھا اسی عمر پہ اس کی عمر رک جاتی تھی. یہ مولا فرما رہے ہیں بھائی، مولا علی کا جملہ ہے، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. جس گھوڑے پر اب یہ ذوالجناح نبی کی سواری تھا نا، 50 سال بعد بھی کربلا میں جوان ہے یا نہیں؟ جی یہ مولا امام حسین کا ذوالجناح 50 سال بعد نبی کی رحلت کے 50 سال کے بعد بھی کربلا میں جوان ہے. جی کیوں؟ اس دلیل دے رہا ہوں میں آپ کو. اور پسر سعد نے کہا تھا اسے کوئی تیر نہ مارے، میں نے بچپن میں نبی کو اس پہ بیٹھے دیکھا ہے. یعنی اسے بھی یاد تھا یہی گھوڑا ہے جس پہ نبی بیٹھتے تھے، اور روکا تھا لوگوں کو کوئی اسے زخمی نہ کرے، یہ نبی کی سواری ہے. میں پسر سعد سے کہوں گا کہ تجھے نبی کی سواری یاد رہی؟ نبی کا سوار یاد نہیں رہا؟ جو نبی پر بیٹھتا تھا، نبی کے دوش پر بیٹھتا تھا، اس پہ گھوڑے دوڑا دیے، اس کو اتنے تیر مارے، اسے اتنے پتھر مارے کہ سگی بہن پہچان نہیں پائی. جب آئی ہیں جناب زینب اپنے بھائی کے بدن پر تو جناب زینب سے حسین کا لاشا پہچانا نہیں گیا. لاشے کو دیکھ کر چکر کاٹنے لگی زینب. بہت بڑا فرق نہیں تھا دونوں بہن بھائیوں میں، 1 سال سے بھی کم کا فاصلہ ہے جناب زینب میں اور امام حسین کے سن میں. لاشے کے چکر کاٹنے لگی، فرمانے لگی انت اخی زینب، کیا تم ہی زینب کے بھائی حسین ہو؟ سنیں گے زدارو، امام کی پسلیاں کمر سے باہر آ رہی تھی. 10 نانجیبوں نے اپنے گھوڑے دوڑائے تھے حسین کے بدن پر، تازہ فربا گھوڑے تھے جو امام حسین کے بدن کے اوپر دوڑائے گئے تھے. لاشا مسلح ہو گیا تھا، لاشا مزمحل ہو گیا تھا. پھر ظالموں نے پہلے میرے مولا کے بدن سے لباس اتارا ہے. گھنٹوں روتے رہے اس جملے پر تو کم ہے. آخری وقت میں آ کر میرے مولا نے اپنا لباس اتار کر، ایک پرانا لباس پہن کر اسے پھاڑا ہے جگہ جگہ سے. میری بی بی فرماتی ہیں، جناب زینب فرماتی ہیں، بھائی تم اس کپڑے کو پھاڑ کیوں رہے ہو؟ فرمانے لگے میں یہ کرتا اس لیے پھاڑ رہا ہوں تاکہ یہ لوگ مجھے مارنے کے بعد میرے بدن پہ کپڑا چھوڑ رہے ہیں. کیا ہونے جا رہا تھا فرزند زہرا کے ساتھ؟ امامہ کوئی اتار کر لے گیا، حسین کے پیروں سے نالین ایک اتار کے لے گیا. میں نے ایک کتاب میں پڑھا کہ امام حسین کی نالین، ایک نے ایک نالین پکڑی، دوسرے نے دوسری نالین پکڑی، ان دونوں میں لڑائی ہو رہی تھی کہ یہ میں لوں گا. اللہ اکبر، حسین کی نالین اتار کر لے گئے. امام کے کمر میں پٹکا بندھا ہوا ہوتا تھا،
امام کا پٹکا، پہلے نبی کی سنت بھی ایک کمر میں پٹکا باندھا، ایک بڑا کپڑا باندھتے تھے اپنے لباس کو سنبھالنے کے لیے، وہ پٹکا کھول کر ایک لے گیا، امام کا ابا ابا ایک لے گیا، امامہ ایک لے گیا، امام کی قبا ایک لے گیا، امام کے ہاتھ کی انگوٹھی اتار رہا تھا ایک شخص، اس نے مولا کی انگلی کاٹ ڈالی، اس لیے کہ انگلی سے انگوٹھی نہیں اتر رہی تھی اس سے۔ اب اس کیفیت کا لاشا حسین ابن علی کا لاشا ہے، اور پہن آئی ہے لاشے پر بھائی کے، تو بھائی کا لاشا پہچانا نہیں گیا جناب زینب سے، اور پھر اس کے بعد بیٹھ گئیں اپنے بھائی کے برابر میں، بیٹھ گئیں اپنے بھائی حسین کے لاشے کے برابر میں، اور رونے لگی میری بیوی۔ مجلس میں خواتین بھی بیٹھی ہیں نا، یہ رشتے بڑے پیار کے رشتے ہوتے ہیں، یہ بھائی اور بہن کا رشتہ بڑا پیار کا رشتہ ہوتا ہے۔ بیٹھ گئی اپنے بھائی کے برابر میں، رونے لگی۔ امام سجاد نے فرمایا، پھوپھی اماں صبر کیجئے، عالمہ یا غیر معلمہ، یا آپ کو میرے بابا نے، میرے دادا نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے، صبر کیجئے۔ فرمانے لگی زین العابدین، مجھے صبر ہے مگر مجھے ایک منظر یاد آ رہا ہے۔ اے سید سجاد، میں 3 سال کی تھی کہ جب اپنے گھر کے صحن میں سو رہی تھی، مدینے کا گھر تھا، میں اپنے گھر کے صحن میں سو رہی تھی، کچھ دیر کے بعد پورے صحن میں دھوپ آ گئی مگر میرے اوپر سایہ تھا، مجھے تعجب ہوا یہ سایہ کیسا ہے۔ میں نے جب پہلو بدل کے دیکھا تو یہی بھائی تھا جو چادر پکڑے کھڑا تھا کہ کہیں میری بہن پر دھوپ نہ آ جائے۔ اب بتاؤ یہ بہن کہاں جائے، زینب کے سر پر چادر نہیں ہے، حسین کے بدن پہ دھوپ آ گئی ہے، ایک بہن بھائی کے لیے کچھ نہیں کر پا رہی ہے۔ کچھ ظالم عزادارو آگے بڑھے، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، آپ گریہ کر رہے ہیں، آپ کی آوازیں بلند ہیں، کچھ ظالم آگے بڑھے، جناب سکینہ اپنے بابا کے لاشے پر بیٹھی بابا سے باتیں کر رہی ہیں، امام سجاد بیویوں کو، سب بیویاں آ چکی ہیں، ایک زوجہ بھی وہاں پر ہے نا، آپ رو رہے ہیں، ایک زوجہ بھی امام حسین کے دھوپ میں پڑے لاشے کے اوپر بیٹھی رو رہی ہے نا، اور وہ کون ہے؟ جناب رباب ہیں، ام لیلہ ہیں۔ جناب رباب نے تو لاشے کو جب چھوڑا ہے، اور لاشے کو آپ کچھ دیر کے لیے تصور کریں، ہمارا کوئی عزیز ترین فرد مر جائے تو یہ بیویاں، یہ بیٹیاں، یہ بہنیں، یہ عورتیں لاشا چھوڑتی نہیں ہیں، انہیں بڑے بہلا بہلا کے لاشا چھوڑوایا جاتا ہے۔ کیا امام حسین کا لاشا چھوڑ کر یہ چلے گئے؟ کچھ دیر کے لیے تصور کریں، کیسے چھوڑ کر چلے گئے؟ سنیں گے، 15 تازیانے اٹھائے ہوئے ظالم، اور بیویوں پر ہاتھ اٹھا رہے تھے، ایک شخص نے جناب سکینہ پر ہاتھ اٹھایا۔ میں آپ رونے والوں سے ایک سوال کرتا ہوں، آپ کی بہن پر کوئی غیر فرد، آپ کی بہن پر، وہ بھی چھوٹی بہن پر، کوئی غیر فرد ہاتھ اٹھائے تو آپ کا کیا حال ہوگا؟ کوئی امام سجاد سے پوچھے کہ امام سجاد پہ کیا گزر رہی ہوگی؟ اللہ اکبر۔ کسی نے مدینے میں پوچھا تھا نا امام سجاد سے، مولا آپ کو اپنے بھائی علی اکبر کی شہادت یاد ہے؟ امام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا نہیں، میں غشی کے عالم میں تھا، مجھے نہیں یاد کہ میرے بھائی علی اکبر کی شہادت کیسے ہوئی، بس مجھے اتنا یاد ہے، صاحب رحمت میں اسے لکھا ہے، مجھے بس اتنا یاد ہے کہ مجھے محسوس ہوا کوئی میرے تلووں کا بوسہ لے رہا ہے، میرے پیر پکڑ کر کوئی میرے پیروں کا بوسہ لے رہا ہے، تو میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو علی اکبر میرے پیروں کا بوسہ لے رہے تھے۔ میں کہوں گا حضرت علی اکبر سے امام سجاد کی پیشانی کا بوسہ لیا ہوتا، امام کے ہاتھوں کا بوسہ لیا ہوتا، آپ نے پیروں کا بوسہ کیوں لیا ہے؟ امام کا عجب نہیں جواب آئے، حضرت علی اکبر کا ان پیروں میں کانٹے چبھیں گے، یہ ماں بہنوں کے ساتھ بے مقنع و چادر، ماں بہنوں کے ساتھ کوفہ و شام جائے گا۔ ظالموں نے اٹھانا شروع کیا جناب سکینہ کو، بی بی زینب کو، بس مجلس ختم کر رہا ہوں۔ جناب رباب جب اٹھائی گئی ہیں نا، تازیانہ مارا گیا، امام سجاد نے فرمایا، بیویوں کو حکم دیا کہ اب آپ اٹھ جائیے، امام کا حکم پا کر بیویاں اٹھی ہیں، تو جناب رباب نے مڑ مڑ کر اپنے مولا کا، اپنے شوہر کا، اپنے مولا امام کا لاشا دیکھا جو دھوپ میں چھوڑ کے جا رہی ہیں، تو آواز دے کر کہا، میں آپ سے اتنا وعدہ کر سکتی ہوں، جب تک زندہ رہوں گی کبھی سائے میں نہیں بیٹھوں گی، میں آپ کا لاشا چھوڑ کر جا رہی ہوں، جب تک زندہ رہوں گی کبھی سائے میں نہیں بیٹھوں گی، بس مجلس ختم ہو جائے۔ عزادارو، جناب رباب زندگی بھر کبھی سائے میں نہیں بیٹھی۔ ابو حمزہ سومالی کی دعا پڑھتے ہیں نا ماہ رمضان میں، دعا ابو حمزہ سومالی، ابو حمزہ سومالی کہتے ہیں، میں امام سجاد سے کربلا کے واقعے کے بعد ملنے گیا، کنیز نے مجھے دروازے سے، صحن خانہ سے گزارا، دروازے سے لے کر امام کے حجرے تک پہنچایا، میں جب جانے لگا تو میں نے کیا دیکھا کہ دھوپ میں ایک برقع پہنے بی بی بیٹھی ہوئی ہے،
میں امام کے پاس گھنٹوں بیٹھا رہا، میں نے حضرت سے بہت کچھ سیکھا، جب پلٹ کر مجھے گزارا گیا صحن سے تو میں نے دیکھا دھوپ ڈھل گئی ہے، وہ بی بی وہاں سے اٹھ کر دھوپ میں آ کے بیٹھ گئی ہے۔ ابو حمزہ کہتے ہیں میں کھڑا ہو گیا، مدینہ کی گرمی ہے، شدید دھوپ ہے، تو میں کھڑا ہو گیا، کچھ بولنا چاہتا تھا کہ امام کی آواز آئی، ابو حمزہ کیا دیکھ رہے ہو، کیا سوچ رہے ہو؟ میں نے کہا مولا شاید کسی غلطی پر آپ نے اپنی کنیز کو سزا دی ہے اور اپنی کنیز کو آپ نے دھوپ میں بٹھا دیا ہے، مولا گرمی بہت شدید ہے، میری وجہ سے اسے معاف کر دیجئے۔ امام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ابو حمزہ میری ماں رباب ہے، یہ میرے بابا سے وعدہ کر کے آئی ہے۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیق